اِتھے کٔنی چھُ یتھ رٲژ متعلق تہِ آمُت قرآنِ مجید پندہمہِ سپارِ اندر سدہِم سورہ مبارکہ فرماوان بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان الذی اسرا بعبده پاک چھُ سُہ خدا الذی یم پروردگار اسرا بعبده پنن بند کرنو سر لائل رس مز رس دیکھ شسس مز من المسجد الحرام الا المسجد الاقصى مسجد حرام پہ مسجد اقصا استان یہ کو اسرا ان پتہ یس آسمانی سفر چھو اچھوان معراج گوٚو یہِ چھُنہٕ دۄہ یہِ چھُ راتھ پرٛٮ۪تھ أکِس چھُ زمٲنۍ پٮ۪ٹھ پرٛٮ۪تھ أکِس چھُ یہِ خیال غٲلبن یہِ چھُ ماز کھٮ۪نُک دۄہ یہِ چھُ گرما گرمی ہُنٛد دۄہ ییٚمہِ نہٕ ؤریَس زانہِ نمازٕے پٔر تٔمِس تہِ چھُ زیٚنہِ پٮ۪ٹھ آز چھُ بوٚڑ دۄہ ییٚمہِ نہٕ ماہِ رمضانَس روزے تھایہِ سُہ تہِ وَنان آز چھُ بوٚڑ دۄہ ییٚمِس دوٚپ ہے زکات چھِ مالَس کھسان پوشیٖدٕ تھوٚو نہٕ زکات دِژٕن نہٕ کینٛہہ یہِ تہِ دَپان آز چھُ بوٚڑ دۄہ ییٚمہِ ؤریَس اَپُز ووٚن یہِ تہِ وَنان آز چھُ بوٚڑ دۄہ ییٚمہِ ؤری وادن دۄکھ دِہی تہٕ خیانت کٔر أمِس تہِ زیٚیہِ پٮ۪ٹھ آز چھُ بوٚڑ دۄہ شِرکَس بِدعاتن منٛز روٗد گرک ؤریَس یہِ تہِ دَپان آز چھُ بوٚڑ دۄہ نہ زَن قرآنِ مجیٖدٕچ تِلاوت نہ بُخاری مُسلِمٕچ مُطالعہ نہ احادیٖثِ مُبارکَن ہُنٛد مُطالعہ یہِ تہِ وَنان آز چھُ بوٚڑ دۄہ سۄ موج سۄ بیٚنہِ سۄ کوٗر ییٚمہِ نہٕ ؤریَس نٮ۪مازٕے پوٚر سُلی لگان گرِ خانٛدارَس مگر آز چھُ بوٚڑ دۄہ ییٚمہِ خانٛدار سٕنٛز نافرمٲنی کٔر سۄ تہِ آسان وَنان آز چھُ بوٚڑ دۄہ ییٚمِس ماجہِ بیٚنہِ کورِ ؤریَس آو زیٚیہِ پٮ۪ٹھ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بتكن مازكن وطن دفتر دو تي موكلي اور رات تي موكلي بردو نار تي گسك مسجد مگر اگر الله تعالى يوس زٕ ترٛےٚ رٮ۪تھ لَگَن بہٕ وَنو تۄہہِ معراج گوٚو کیٛاہ یۄس گرواجن پَنٕنِس خانٛدارَس ؤریَس ستاوان وۄہَر کَران یَکجہ کَران نافرمٲنی کَران یہِ تہِ چھےٚ وَنان آز بوٚڑ دۄہ ہا
ہمسائمسے لڑائی کرن والی تھی منا آز بردوچ اس پرتے کس نام بردوچ حتا کہ غیر مسلم تھی چھوئے مانا تاچھو آز بردو یہ تو اس پر آز کرن علماء کرام مت پٹ کات علماء کسی جمعیت اب دے علماء سو یم اپس ونان تم کت ونان یمن نہ قرآن سندر آس کا دلائل ناش احادیث اندر کان دلیل علماء حق تی ونان پن کت ایتم مچن قرآن ایتم مچن فرمان حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اگر اللہ تعالی یوس کوشش کرو پرمچ کوشش کرو بوزمچ کوشش کرو افتر عمل کرنچ گوپچ کا تیسیات کس تھاو سکو مہراج یا ای کریم یہ جو فرمو حضرت رب العالمین حالات کیا رس سبحان اللذی اسرا بعبده ليلا من المسجد الغام الا المسجد الاقصى كان سان جو ساتن كان كات كان يچو عادت كومو تاكر مومو جي كات كان كان لكت كات كان كان لوچ جما كر سبحان الله سوستن کسی محور تکران مخش کرا سبحان اللہ گو اصل کاتچی انکان تیچو کچھ کات خاص ایسی کنجی کنویزی کان تیچو کچھ کات چکران کسی نے عظمت کچھ کات چکران کان تیمیز چمانا موک سبحان اللہ یہ دن رو فرمائی پان سبحان اللہ ادھر پان روب یہ بیان کر سبحان ادھر گز زان یہ کت آسی انسان سے عقل نبر یہ تسلیم امس کر یہ کمن حالات من سمجھو یہ کر سمجھو میرا جو واقع کس کن سمجھو ان چتیا کات مطلب سورم کات یس آتمز چھے سو گئی ہے آتمز حال میں کیا حال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھو کیا آتمز عطا کیا آم کرن کائنات کس امامس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم علماء چی لیکن تفسیر سمجھر رات سنگس لیکی سیسس منز کوری میراج حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر سری کا ملاقات کرن پیغمبر آئی امامت کرنا یہ امت کس کس نیکی کئے تا تم کس کس جزا دیا حضرت رب العالمین جنہیں ناکہ کھنے گدو یہ جو پانس محاسب کرنی چرات یہ امت کس کس غلطی کری کس کس سزائی کی دن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ امت اس آئی انعام عطا کر یہ تمہنے الفاظ دیگر توفہ معراج نماز آیت القرسی سوئے بکر ایک پتن آیات یا بیجی آمد مغفرت تمن یم مشرقی کرن یم مشرق آسمن تمن کئی مغفرت حضرت اللہ جل شانو جل ذکران تین کات
میرانس کیا مقصد اس؟ میراد کو مقصد مسجد حرام پہ شروع مسجد حرام کے آج چاہیے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا المسجد الاقصى مسجد اقصى کی تمہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عام لوگوں نے امام تھی تو ہی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبران ہی زامن دی امام تھی تو ہی یا رسول اللہ عمر ازمان دی امام یعنی امام عاظم تھی تو ہی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نبیان امام چھکر تو رسولم تی پیشوا نبیان تی امام چھوت رسولم تی پیشوا سو فخر نبوت رسالت ناشدی کل عالم جزوزا ژور مسلک رب فرمایا اے امام اکوئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تکبر کے ژور مسلک دار کھڑا کل عالم مجزو ذات نباتات جمادات چیف جی سوال آیت تئی ساری نہیں جامع سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى اتس گریٹس کارس یہ میں آئی علم چھوانا نہ تھا تھے گڈ سگڈ چھلگا ترگڈ بری وات چھلگا مایان کرنس ناراض کرو کیتس کارس اڑو کورین کا مگر ظاہری طور المسجد الاقصى ناس تو جے تمام سب جے تو نس واسطے تم تان کتے سی یاد اللہ تعالی نے انسان بنو اشرف المخلوقات یا اشرف المخلوقات بنانے میں پت شیمس استخان یم کرنس عطا حضرت رب العالمین یم استخان اندر شیمس شکم اکمزن چھ باقی آزار یمن چھ پنن کم کوشش مگر کل اس امی گرڈ اسٹیشن اتھ منس امس مختلف چیز ات سزا لعلکم یتفکرون ات سوچ اللہ تعالیٰ ہم چھ بلائے مت انسانس لیس یہ چھو اس کی کھوان ایشمس برونہ کن اتھی سین سوت وچیر یہ چھ گند یہ خراب نس چنس ات نزدیک تمس ات مہ بدبو یوان ات سزے انسان فی احسن تقویم کم تھیل ہیور پان یہ آل راؤنڈر یہ چپر بوزان کات نس چھ بوزان اس مچ بوزان اس مچ کات بوزان کنس زی دن سیت قوت یہ مز ونا ٹچر ونا مدر ونا سجم تہ ونا یہ بولا ٹھٹ تہ بولا مدر تہ بولا مگر کانٛہہ کانٛہہ چھُ سہل
طاقت سم سم ہان بوزت اچھ ہان بوزت ام سن دماغ ہان بوزت ام سن زو ہان ونت ام سن نس ہان مشک ہے امس عقل جواب دس کی عقل جواب دے عقل جواب دان ام سن دماغ لاجواب گسان ام سن دل سوچ لاجواب گسان ات بکار لگان کس وحی حضرت اللہ عام لکن وحی کمن پیغمبر پیغمبر کلام سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى گو اتمس چند میں عقل درکار اتمس درکار سرہنمائی اس فرما حضرت محمد رسول اللہ معراج پتہ واپس آئے حضرت امی ہانی باقی نا ون ورکہ لوک حض دل پار فرما مے ون مے ون تم کی تم عقل چھ مانا مگر یہ تہ رب سن منش یہ رب سن یسن انسانیت عقل چھ لاجواب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر صدق دا یا رسول اللہ تو ایسا پوز فرمائے یا رسول اللہ اس نے تو سیاق سباق بنا امی معراج اللہ تعالیٰ عنہ وقت اس ٹھہر وقت رکے ساری کائنات رکے آسمان پہ زمین تان مسجد حرام پہ مسجد اکثر تان ات آئی سر سے تیاری کرنے خدا خود نیر مجلس بول اندر لام کا خسرون علامہ خسرو نا خسرا پانس نا خسرا خدا خود نیر مجلس بول اندر لام کہاں خوش رہوں مجلس آ گئی قائم مسجد اکثر مجلس آ گئی قائم آسمان اندر یمک سبات یمک امیر مجلس اس حضرت اللہ جل شانہ مہمان خصوصی کس اس صلی اللہ علیہ وسلم محمد شام محفل بھول شب جا یہ منور شور اتا اگر یہ رات خسرو یس حصس اندر کر لو سر حضرت رب العالمین جناب محمد رسول اللہ محمد شام محفل بھول شب جا یہ منور شور آدم علیہ الصلوۃ والسلام ان کو معراج جب نے معراج پت ان سات رہا کس کے گوس معراج حضرت نوح علیہ السلام ان کو معراج کوئی جودی پیٹ حضرت عیسی علیہ السلام ان کو معراج کوئی استال حضرت یوسف علیہ السلام سن معراج کی جسمانس حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سن معراج یعنی نمرود نار زور تے چھندر قلنا یا مرکونی بردا والسلام علی ابراہیم حضرت یونس پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ان کو معراج کت گاڑی ہند شکما سندر گاڑی ہندس کے نماز زمانے میں مار رہا بہت سے اولیاء آئے ہے بار امام منن والو ہے سور مذہب
اللہ چھ ونان امام اعظم آسون ایل معراج کر جناب محمد رسول اللہ زمانے مہمان گا بہت سے اولیاء آئے کن کتت کر معراج کت کن کر معراج تو شو بوزن تو مانش مگر محمد مصطفی علیہ کیوں باندا زید گر آئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہود معراج تو اس مختلف کہ تھس مختلف اس نون شب معراج اروج تو از افلا گزاش سمندر اسمز نے پہاڑ اس پہ چھنے کل اسمز نے نارس مزن زمین اس پہ تھنے اب شب معراج عروج تو از افلالا گزاش سوال ہے کہ باقی پیغمبر تو کو زمین اس پہ سوال ہے کہ پہاڑن پہ کو حضرت موسی علیہ السلام کو میں یہ کام بخاری جواب کہ مقام برسید نہ صدر ہے جن نبی کل پیغمبر یوت تو یوت وات نام نام جناب محمد رسول اللہ یہ تو یوت نا جبل امین تو کیوں اوے سیونا ملکن سلام ملائکہ و امام خلائکہ و امام سور امام اعظم جناب محمد رسول اللہ ملائکہ و امام خلائکہ و امام جنن و امام انسان و امام امام العالم اقول سبو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمان ان کے مقام برسید نرسد ہے جن نبی قرآن اس نے نظر ایسا واحیت اس نے جبلی بھی نہیں وہاں اس نے یہ وہاں ناشر اس کے ساتھ تہلی نحس حالات اس تیتی کے بھی جن میں ہو پرکتکل جو حالم تھوڑی تو ہم سمجھاتے ہیں لیکن آج میرے حبیب پریکٹیکل بھی دیکھ لو تانے تو اس تھوڑی ہچنا رسول کائنات سوس مصاب میں پریکٹیکل ہار اس کے لئے تو اچھے بس تھوڑی تھی پارا پریکٹیکل تھی پارا احتاری قسمت چھو علماء کرامو دہا وقت زیادہ قوال دیں گوڑ نیرو امی مز اگر تو ماہ رمضان اس مز علام ابن حجر اسکلانی رحمت اللہ علیہ تیم فتح الباری چلی چمز تیمی امت طبقات ابن سعید ابن مسجد میں ہے یا سب اور ربی اللہ علیہ اس مز اگر تو بھی گوڑ ماہ رمضان اس اندر مگر کسرتی رائے چھ ماہی رجبس مز اوائی کرمی آزی بایا رجبس مز چوالے بدات لوگ کرن ہم نہیں چاہتے کہ تم بدات کو حرام کا تو کانی بزیر کسی باس باقی نمال کرنا چاہتے ہیں کونڈے بنا ہوا رات سران صبح چھاں اے رجب کی کونڈے ہیں اکثر چھ متفق یہ اتکت پیٹ یہ سب دیئے واقعال ستوہ میں رجب جدرت اندر اعلان کو سبحان اللہ اسرا بعبدی لیلا من المسجد الغرام الا المسجد الاقصى خوشیم وری اچھوئی گامز مکلے گامز نا میں برا کور کوئی اسنا آمل خضر
یتھ اس نو آم فضول غمک وی غم ونے بچاؤ پہ اس خوشی ہند پیغام معراج پٹھ آئے بت کس یتھ شبان ماہی شبان سندر کرو تیاری ماہ رمضان خط روز تیار زبردست عبادات انتظام روزہ داری ہند انعام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان پتہ عید الفطر انعام میں مجھے دل مبارک پہ خوش یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوال کیسے سے پہلے ہم تو کیا کام اس کا کہاں اس کا کلام اس فرما اتھ اس نو تھے یہ جوان ابو طالب سے ہے وشی چون با پتر کیا کران ایسو نا دیت یقول قوما قضا و قضا ایمین لخت جبراب ایمین باپ مزرائی قوم چو اتقیت کن ورام اتنا ہمیشن باز ہم چو ناراض گسا تشریف تلم تدرو بیت ابو طالب اس کمر کس اد درواز شریف ہوت روئن بار کرن واپس اتھی کرن امس پترس کن چچ واپس کن کرن روئی مقدس دبنی یا اما آمین چوی یا اما لوز الشمس على یمینی اگر ازیم آفتاب آنندی تھاو میں دشتس دشت مبارک سن والقمر على يساري اگر ماتا اگر زور انن اتراو میں بیس دشت مبارک سن بنا اس پیرے واپس کیا زی یہ چیز میں حضرت رب العالمین سن حکم میں تھی دین وات نہ ہو نہیں منتا ہے گر کے فرما ہس ابو طالب بن قاص وان یجت اللہ تعالی اس کو کچھ بات سے یہ گزرو یہ ہے داری میا کا کیسے دبان اکثر تھوس چچ باب سے جدرا ان اس گزرے نہ سپات تھے کافی ہاتھ اکثر چ دو کو لوکن بیچ غلط کرن اچھوان کوئی فرمود اور نہ مومن ہوں تکہ اعتراف چاہتا خاموش نظر کیا ہے آلام ابن حشام چی لکان سو جلد نمبر اول صفحہ نمبر 464 چورت چوہت اس پٹ لکھن دبا حضرت رسول کائن آدم فرمو صلی اللہ علیہ وسلم مرم نزیر ابو طالب اس بس چاہتا بابا مانکنا تتوی یوتا میں گوش مارکویت موزہان دب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دب گوبر نام دنے میں پاہم دب ان کو مرمی کی لرز کر چون دین اختیار کتمس کتے مانی حضرت عباس کرن بیان دب ان مجھن کر فسر آئے بھوتا ہے من میں نیو کام بگوس ہی بوزنی اما یہ کیا چھو فرماوا یہ کیا چھو بنا فرموس یا محمد ابھی سے ایمان نہیں لایا تھا پھر ایک تھی دہی دور حضرت عباس تو اس لئے مزدر منس کہاں تھے بینے سے تھی فلال چھو بنوت یا محمد گبر یہ سے ایمس منام اس لئے پیترس یہ اس چسرائی کران یہ اسی بنان تھی لاکس نو میں نے نہیں اسے کہا تھویا نس چچک منان یہ اس پران لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر میں بوزن میں آنے گوش مبارک و بوزن کے آگا اسے سکوت کرو آگا اسے خموش روز لیتا تیچن حساب کتاب سے دمک سنو چندہ سکو جانگ سنو اللہ صلی اللہ تو اس کے سنو آگا بتا ہم سن صحیح راش بہرحال عرض اس میں یہ کلام تکلیف ہوتی لی مبارک اس اور ایسی وان مجھ کیا گوان پت ایم پسو دعا کا اور چاہے تو تشریف پکنا مانو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انچو کمی ایرہ تھی گومت آگ بات بکتا آلمی تو لچ مات بار لچ مات تجن
اَمہِ خٲطرٕ تُجن تہٕ لگٲو سارے مُبارکس پیٚٹھۍ کِنۍ لگٲو حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا یہ چھ ودن دوپن ابا جان ابا جان یہ تہ ہستی نو کوٚرمُت فرموس ما لا تبکی یا بنیا گویا میانہ لفظ چھ محمد میانہ حقن یم کٔرتھ یم حقن چٲنس بابا ابا جانس تکلیف واتنٲیتھ فإن الله مانع وما تباكي ربكي من وفاني بات أم المؤمنين حضرت خديجة الكبرى رضي الله تعالى عنها سلم بارك شان پرواي مازبار اصلي ديوان پرواي مازبار تشوي سوي حضرت رب العالمين جل شانه جل ذكره اوٹنس غلازت أنت ثاجنس غلازت أنت سجد سندر سجد ميز پیغمبر محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كشت مارگس پیٹھ گوري اند اخ وقت جي بر ايوان ودن ودن تلا كشت مارگ پیٹھ تو تو حضرت رسول اکرم صلى الله تعالى عليه واله وسلم ما نالت مني قريش اگر میں انتقال کر رضی اللہ تعالی عنہا زیرہ ترلیت گئی مازی تی گزرے ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ تی گزرے انا للہ و انا الیہ راجعون پتھاو اس کرن کھن بانن مز اس غلازت تراوان چھلان ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ اکرٹ نیت نماز ایسا ڈکرن اتن ترو غلازت چشمان مارکن عاشق وسان اور آج تشریف جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدیجہ ودان کیا شک دون کنبان از دینیم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر ایتن دوی جماعت شو آدھا کرن ایتن دیز ویسی موتر مزگم دیگی یا رسول اللہ حجر امار بسندہ صلی اللہ علیہ وسلم یور دائن وہو کرن یور دائن پلو کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیلے یہ قلازت نکو ہے یہ پیٹ ان پتن را حجر امار کی طرح واسلو کو پہم پہت یا بج منافل ای جوار حزا حیاو دی منافع یہ ہم سائے نہیں شوت ہے یہ شمس ہم سائے سن کی حقوق کے بیان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمک نگو خدشی یو دا پرنم تلقی رسول حضرت جبرائیل علیہ السلام ہم سائے سن نگو بنگوس نہیں ویریز در چھوڑا ہم سائے سن ممچن ویمانا زید بل اس لیا بنو سقیف اس طائف اس اندر روزا اونی گئی ایت اس تیبار کت اس تیبار ایلی ایس ایتی مسعود عبدیا لے بی بیار بوئی ہوند حبیب ابن عمرو یم اس تیبار یم نیگو ایت ایتی جناب محمد رسول اللہ سبس میں ہم مکہ میں کو کرم انکار تو ہی میں ہونا کولو لا الہ الا اللہ یسی بوڑی اس مسعود ہم تو پس نہ اگر سے پیغمبر آسک شوخ سے کہ نعوذ باللہ تیرے خانے کا مبتلا ٹکر کر مگر سمانت ڈائی بوئی بو بیمسیم تو پن ہے
چلو اس نا وطنس کن یم سہ پیغمبر بنائے ہا پتہ سک ژ گھر پتہ گھر پھیران دعوت ہے میون مان تو بیگم اگر ژ پیغمبر چھ مگر ژ ستا کی مولا نوزو بل خاص نہ گس کنو کشا وے مونو نہ تہ مگر نمت من تو بیگ نس کیا جی ہو اس اپروچ کو مس پٹ یم کو نو اس پٹ بس تمام لکو کو انکار مگر کڑی صبح کی شویر پان لکڑی بچی کڑی کوئی درائی لڑک درائی ان بند تجھے کنی حرمن اندر چھ پتھرا کران جسم بار کا صدر چھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے مخصر بنا زخم نے جسم بار کس کائنات کس امام صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خوئی مقدس اکیت بنے خوئی مقدس حوزت میں مبارک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ مقدس گوتن سویت بان دعا کرم پردگار ایمن کا ہدایت رب ایمن کا ہدایت رب ایمن کا ہدایت سویت چادر تسایت من یہاں رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ نیران نیران ویت جبریل امین آو دعا کر رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پردگارا یہ مجھے خبری بہت خصوص بس کمزور کس طاقت کی نیم چاسن وے نیم جو کبھی نہ وے میں کر قوت عطا جبل مینا اے خازا ملک الجبال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو پہاڑ ملک کے تو لوگ ہیں ہم اس کے حکم یہ تو ہم اس میں نہیں تصاب دے تم کو عرض سلام و السلام علیک یا خاتم النبیین اے نبوت کے تاجدار حکم کری میں بچار ہوں سائی پار بلو سطور کیا تائے کچھ بستی ہے اس خطو رحمت اللہ علیہ وسلم کیا کنی ہو ما رسلناک اللہ رحمت للعالمین دونی یعنی ہم ختمی کا سن پت کس روز اللہم اہد قومین فَإِنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ دست مبارک تلان بار بار دعا کران اللہم محد سقیفا پردگارا بلو سقیف اس کرتے ہدایت آپ قوم اس کرتے ہدایت ایمن کبیرن کرتا اسلوک ہدایت ایمن چھل خبری کسٹ محمد رسول اللہ ایمن چھل میری خبری بچوس کائنات کی امام ایمن چھل خبری بچوس رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم ایمن چھل خبری بچوس کسوس بزگا فرمان اللہ مبارکی رحمت اللہ علیہ دنچ فخر زمین و زمان سون حضر اللہ اے فقر ہاں کرتا ہے کچھ بچتی فقر ہاں کر امام سجدو کائنات کسی امام اس لئے چھوزے بے زمین زمان سون حضر اللہ زمان ہاں کرتا ہے چند یل ایران سبحان اللہ من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى تسدنا من نبي محمود احمد اگر محمود است احمد است اتواز پر علماء کرام کتاب لکھن پچی کتاب یا تسنن نبی چون محمود احمد محمد می چون حر زمان سون حضر کا قیام قیامت خاتم النبی تا قیام قیامت امام المتقین محمد رسول اللہ کیا جام بچاوا زدہ زخر تمہیں مومنین بچاوا
زدان زاخ تميمون منينا زي جنات بحمالات نواصل حزرات هذي سمارك ننرعام هموك تكين فوق الجيوان انشاس شماس اتريني نقصاد اتنارس مزوح تراوان يتاي كنت جيو توي تجحن مسكن تراوان بشتو تاي باتكين قال باتي تحف كنت تاي نشن باتاوان يقول زي جنات بحمالات نواصل حزرات ديتن ناد قواس كرن خفر تبيدار شرم شرم يما من كس تسمان لس بچوس شعبي بچوس مالكي بچوس حملي بچوس حنفي تنجي خبري جاني خطر واز دعا كرا راتن اندر جناب محمد رسول الله ديتن ناد قواس كرن خفر تبيدار سوائم بيننا وبينكم فرجاس من غير بسان من غير كرم بسان من غير كرم باقي كرم إن شاء الله عند بعد يسي حضرتي الله جل شأنه رب العالمين اسمه غير بسان من غير كرم سان